نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وقال الذي اشتراه من مصر لامراته اور جس شخص نے اسے مصر سے خریدا تھا اس نے اپنی بیوی سے کہا اکرمی مسواہ اسے عزت سے رکھنا یہ اس کے بلند اخلاق کی دلیل ہے کہ میں خرید کے تو لایا ہوں لڑکا اچھا ہے باعزت طریقے سے اس کو رکھنا اکرمی اکرام سے ہے یعنی عزت دینا اور مسوا کہتے ہیں ٹھکانا اسم ظرف مکان ہے اس کی جمع مساوی ہوتا ہے دراز مدت تک زیادہ عرصہ ٹھہرنے کا مقام مسوا زیادہ دن ٹھہرنے کی جگہ کچھ جگہ ہوتی ہیں جہاں انسان چند دن کے لیے جاتا ہے لیکن کچھ جگہ ہیں جیسے چند مہینوں یا سالوں کے لیے جائے تو اس کو مسوا کہتے ہیں اس کو اچھا ٹھکانہ دینا اسا امید ہے انفانا کہ یہ ہم کو فائدہ دے گا لڑکا ہے چھوٹا جس طرح ڈھالیں گے ڈھل جائے گا اور ہم کو نفع دے گا یہ بھی اس کی سمجھداری کی علامت تھی کہ تم اس سے اچھا کرنا کل یہ تم سے اچھا کرے گا او نتخذہ ولدا اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہم اس کو اپنا بچہ بنا لیں بیٹا کہیں وکذالک اور اس طرح مکنا لیوسف فی الارض ہم نے جماؤ عطا کیا جگہ دی یوسف کو زمین میں کون سی زمین میں سرزمین مصر میں ایک معقول ٹھکانہ دے دیا باپ کی تربیت سے نکل کر عزیز مصر کی تربیت میں آ گئے کیونکہ وہ بھی بیٹے کی نظر سے دیکھ رہا نا ایک طرح سے یوسف علیہ السلام کی تربیت اس وقت تک صحرا میں نیم خانہ بدوشی گلہ بانی کے ماحول میں ہوئی تھی کھلے صحرا میں پلے تھے بکریاں چراتے ایک دیہاتی ماحول میں فطرت کو قریب سے دیکھا تھا فطرت کی تعلیم مکمل ہو چکی تھی اب مزید نکھار کے لیے پڑھنے کو باہر جانا تھا جیسے ہم اپنے بچوں کو ایک خاص وقت تک اپنے پاس رکھتے ہیں پھر جب ہم چاہتے ہیں کہ وہ زیادہ لائق اور قابل بن جائیں تو ان کی جدائیاں برداشت کرتے ہیں اور ان کو دور دور بھیج دیتے ہیں اللہ تعالیٰ نے بھی ان کی ہائر ایجوکیشن کے لیے اور ایک ڈفرنٹ کوالٹی ان کے اندر پیدا کرنے کے لیے کہ آگے چل کر جس حکومت کو انہیں سنبھالنا ہے اس کے ماحول سے واقف ہونے کے لیے اس کو قریب سے دیکھنے کے لیے ایک اور جگہ بھیج دیا اب اس دور میں نہ تو ہاسٹلز تھے اور نہ ہی کوئی ایسی جگہیں تھیں کہ جہاں پر تربیت کے لیے بھیجا جا سکتا اور اس طرح ایک دیہاتی لڑکے کا اٹھ کر عزیز مصر کے گھر میں جانا وہ تو شاید دروازہ بھی نہ کھولتا تو اللہ تعالیٰ نے ایک اور طریقے سے انتظام کر دیا اب دیکھیں کہ بعض وقت ہم ایک چیز چاہتے ہیں لیکن اس کے مینز کا ہمیں نہیں معلوم ہوتا تو جب اللہ تعالیٰ سے کچھ مانگے تو اس تک پہنچنے کے راستے کی آسانی بھی مانگے ایسا نہ ہو کہ وہ سفر آپ پر بہت گراں ہو جائے ناقابل برداشت ہو جائے بہرحال کذالک مکننا لیوسف دنیا دیکھ رہی ہے کہ بچہ باپ سے دور ہو گیا ہے اجنبی ماحول میں آ گیا ہے غلام بن چکا ہے لیکن اللہ تعالیٰ اس کو ایک اور اینگل سے دیکھ رہے ہیں ہم نے یہ تو جگہ دی ہے اس کو یہی فرق ہوتا ہے اللہ کی بات میں اور ہماری بات میں ہم جس چیز کو اپنے لیے ایک برا سمجھتے ہیں مصیبت سمجھتے ہیں پریشانی سمجھتے ہیں اللہ تعالیٰ اسی چیز کو ہمارے حق میں اچھا سمجھتے ہیں مکننا لی یوسف کیا ہوا ہم نے یوسف کو ٹھکانا دیا ہے یہ اس کے لیے ایک بہتر تربیت اور ایک نئی ٹریننگ کا حصہ ہے اس کے لیے جگہ فراہم کر دی کہ وہ خود لے آیا ہے گھر میں اور کہہ رہا ہے اس کو اچھی طرح سے رکھنا اور یہ ہم انتظام کر رہے ہیں دو چیزوں کا ایک تو کیا کہ یوسف کے لیے مصر کی حکومت کا راستہ آسان کرے اور دوسرا وَلِنُعَلِّمَهُ مِن تَعْوِيلِ الْأَحَادِيثِ اور تاکہ ہم اس کو تعلیم دیں ہم اس کو سکھائیں باتوں کی تہ تک پہنچنا کیونکہ جب تک انسان ایک پروٹیکٹڈ ماحول میں رہتا ہے اس کو زمانے کی اونچ نیچ کا نہیں پتا چلتا جو ہی انسان ایک خاص قسم کی پروٹیکشن سے باہر آتا ہے تو بہت سی حقیقتیں اس کو سمجھ آنے لگتی بالکل ایسے جیسے کمرے کے اندر بیٹھ کے آپ کو کپڑے کا رنگ کچھ اور نظر آئے گا اور جب آپ
سورج کی روشنی میں نکلیں گے تو رنگ بالکل بدلا ہوا نظر آئے گا. ایسے ہی جب ہم ایک خاص چھوٹے انوائرنمنٹ میں رہتے ہیں تو ہم چیزوں کو اور نظر سے دیکھتے ہیں. جب ہم باہر نکلتے ہیں تو دنیا کے نئے رنگ نظر آتے ہیں اور ہمارے تصورات پھر بدلتے چلے جاتے ہیں. جب تک تھوڑا علم ہوتا ہے ہم میں سختی اور شدت بہت زیادہ ہوتی. جب علم زیادہ ہو جاتا ہے تو دل و دماغ میں وسعت آنے لگتی اور انسان کی سوچ بدلنے لگتی. مجھے خود اچھی طرح یاد ہے کہ جب تک میں نے یہاں پڑھا تو میرے سوچنے کا انداز بہت مختلف تھا، لیکن جب 4 سال ایک بالکل اور ماحول میں رہ کے پڑھا تو بہت وسعت آئی. الحمدللہ قرآن کی تعلیم موجود تھی اس لیے اچھے برے کا فرق ساتھ ساتھ پتا چل رہا تھا، لیکن جس طرح لوگوں کو سمجھنے کا موقع ایک کھلے ماحول میں جا کے ہوا وہ یہاں ایک پروٹیکٹڈ ماحول میں نہ ملا. کیونکہ جتنے زیادہ لوگوں سے آپ انٹریکشن کرتے ہیں اتنے ہی آپ کو ان کے مزاج سمجھ میں آنے لگتے ہیں، اتنی ہی آپ کو ان کی نفسیات سمجھ آتی، اتنی ہی ان کی مکاریاں اور فریب سمجھ میں آتے ہیں اور ان کی باتوں کی حقیقت سمجھ میں آتی ہے کہ یہ جو آپ کی خوش آمد ہو رہی ہے یا آپ کی تنقید ہو رہی ہے اس کے پیچھے اصل بات کیا ہے. یعنی انسان کی سمجھ اور فہم و فراست میں اضافہ ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے اس کو ایک بالکل اجنبی ماحول میں لے جا کے اس لیے چھوڑا کہ وہ باتوں کی تہ تک پہنچے. اور دوسرا معنی خوابوں کی تعبیر. خوابوں کی تعبیر تو ایک الہامی علم بھی ہے، اور خوابوں کی تعبیر بھی انسانی نفسیات کو سمجھے بغیر آپ نہیں کر سکتے. ان دو چیزوں میں گہرا تعلق ہے. کیوں؟ اس لیے کہ آپ دیکھیں کہ وہ حدیث سب سے پہلے میں آپ کو سنائی تھی کہ 3 طرح کے خواب ہوتے ہیں، اور نمبر 1 حدیث نفس، دل کی بات، جو آپ سوچتے ہیں دن کو رات کو وہی دیکھتے ہیں. اب اگر ایک شخص آپ کے پاس خواب لے کر آیا ہے کہ میں نے یہ دیکھا وہ دیکھا، آپ اس سے مروب ہوئے بیٹھے، اچھا اس نے یہ دیکھ لیا، لیکن جب آپ اس سے ذرا سا پوچھتے ہیں کہ اچھا تم نے دن کو کیا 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 تھا، کہاں کہاں گئے تھے، کیا کرتے ہو، تو آپ دیکھیں گے کہ فوراً آپ انٹرپریٹ کر سکیں گے کوئی اندر کی خرابی ہے جو اس کو خواب میں اس طرح نظر آ رہی ہے. تو اس خواب کا معنی صرف اتنا ہی ہوگا کہ اس کی پرسنالٹی کی ایک عکاسی ہو. تو حدیث کیا ہوتی ہے؟ بات. اور خواب بھی کیا ہوتا ہے؟ ایک بات ہوتی ہے. کچھ باتیں آپ اپنی جاگتی زندگی کی کرتے ہیں اور کچھ باتیں آپ اپنی سوئی ہوئی زندگی کی کرتے ہیں. کچھ دن کی باتیں ہوتی ہیں، کچھ رات کی باتیں ہوتی ہیں. تو بسا اوقات دن میں جن چیزوں کی محرومی ہوتی ہے وہ رات کو آپ پوری کر لیتے ہیں خواب دیکھ کر. تو یہ اللہ تعالیٰ کا ایک فیصلہ تھا کہ ہمیں یوسف کو باتوں کی تہ تک پہنچنا سکھانا ہے. اچھا، اس کی کیوں ضرورت ہوتی ہے؟ باتوں کی تہ، یعنی آپ ایک بات سن رہے ہیں ایک شخص کی، وہ کچھ بول رہا ہے اور آپ کچھ سمجھ رہے ہیں اور آپ اس کی حقیقت سمجھ رہے ہیں. یہ کہاں سے بولا جا رہا ہے؟ یہ کیوں بولا جا رہا ہے؟ اس کے پیچھے کیا ہے؟ اس کے مقاصد کیا ہیں؟ چونکہ آپ کو مصر کی حکومت دی جانی تھی، آپ کو ایک بہت بڑے مقام پہ پہنچنا تھا، تو اس کے لیے جب تک آپ کے اندر معاملہ فہمی یا لوگوں کی باتوں کی تہ تک پہنچنا آپ کو نہ آتا تو آپ اپنی حکومت میں ناکام ہوتے. آپ کو معلوم ہے ایک روایت میں آتا ہے کہ 80 سال تک وہ آپ بلا شرکت غیر اس حکومت پہ فائز رہے، اور موت کے ساتھ وہ چھنی، کوئی آپ سے لے نہیں سکا، کوئی آپ کے پائے کا قابل شخص سامنے نہیں آیا. اور حیرت کی بات ہے نا کہ ملک کسی کا ہے، زمین کسی کی ہے، اور حکومت ایک وہ شخص کر رہا ہے جو صحرا سے اٹھ کے آیا، کہیں اور سے آیا ہے. یہ بالکل ایک حیرت انگیز بات لگتی. اور پھر ان کو کنٹرول بھی کر رہا ہے، اور کنٹرول کر کے عدل و انصاف بھی قائم ہے، اپنا دین بھی پھیلا رہا ہے، سب کچھ کر رہا ہے. آج ہمارے اندر یہ قابلیت کیوں نہیں رہی؟ ہم تو دوسروں کی کالونیز بن گئے، دوسرے ہم پر استعمار جما گئے، ہم تو دوسروں کے غلام بن گئے. ہے نا فرق؟ یوسف علیہ السلام ایک جگہ سے اٹھے اور دوسری جگہ جا کے بالکل ایک مختلف ماحول، دوسری قوم، اس وقت کی سو کالڈ مہذب ترقی یافتہ اور دنیا کی آپ یوں کہہ سکتے ہیں ایک طرح سے سپر پاور، جا کے ایک ایلین وہاں اس کو کنٹرول کر لیتا ہے. کیا یہ آسان کام ہے؟ اپنے ملک کی حکومت لینا کتنا مشکل، آپ دیکھ ہی رہے ہیں نا کیا کیا ہوتا ہے.
اور پھر کیسی کیسی ناکامیاں بھی ہیں. یہ ناکامیاں کیوں ہیں؟ کہ اس کے اہل نہیں ہیں, چلانا نہیں جانتے, وہ تجربہ نہیں ہے پیچھے, وہ باتوں کی حقیقت اور تہ تک پہنچنا, وہ شعور کی, وہ احساس کی کیفیت نہیں. تو کسی بھی کام کو کرنے کے لیے قابلیت ضروری ہے, اور جو شخص قابل نہ ہو وہ زیادہ دیر بوجھ اٹھا نہیں سکتا, وہ جلد ہار کے بیٹھ جاتا ہے. یہاں اللہ تعالیٰ کو یوسف علیہ السلام سے ایک بڑا کام لینا تھا, اس لیے ان کی مرضی مزاج کے خلاف ایک ماحول میں ڈالا گیا. ظاہر ہے ایک شخص جو نیک نفس ہے, باپ اس کا نبی ہے, ایک اچھے گھرانے میں پل رہا ہے, وہاں دین ہے, اللہ کا ذکر ہے, اللہ کی بات ہے, یہ سب چیزیں, ایک نیک نفس انسان تھے نا یوسف علیہ السلام, یعنی فطری طور پر وہ مائل تھے نیکی کی طرف, تو ان کی مرضی کے موافق ماحول تھا, اللہ نے اٹھا کے مخالف ماحول میں ڈال دی. اور ابھی آپ دیکھیں گے کیسی کیسی آزمائشیں آئیں آگے. اچھا, ہم لوگوں کے ساتھ بھی بعض اوقات ایسے ہوتا ہے, ایک جگہ ماحول بہت موافق ہوتا ہے, ہم بہت آرام سے, امن سے, پرسکون طریقے سے مثلا پڑھ رہے ہوتے ہیں, یکا یک شادی ایک ایسے ماحول میں ہو جاتی, یا آپ ٹریول کر کے کہیں ایسی جگہ پہنچ جاتے جہاں موسم بھی غیر موافق, جہاں غذا بھی غیر موافق, جہاں لوگ بھی غیر موافق, اور وہ انسان کے نفس پہ بڑا ہی گراں ہوتا ہے, یہ سب کچھ کیا ہو گیا میرے ساتھ, میں تو اچھا تھا جہاں ہر چیز میری مرضی کے مطابق تھی, میری خوشی کی تھی, لیکن اللہ تعالیٰ ایسے کیوں کرتا ہے؟ یہ اللہ کی ہمارے ساتھ دشمنی نہیں ہوتی, وہ اس لیے کرتا ہے کہ ہم سے کوئی اور اس سے بڑا کام لینا ہوتا ہے, پختہ کرتا ہے. مثلا آپ اگر اپنے گھر میں رہتے ہیں تو آپ کا انٹریکشن کیا ہے؟ دو چار لوگوں سے. آپ ہاسٹل میں رہتے ہیں تو 50 لوگوں سے. تو جتنے چالاک آپ ہاسٹل میں رہ کے ہو سکتے ہیں, اتنے آپ گھر میں رہ کے ہو ہی نہیں سکتے, کیونکہ آپ کا رنگ رنگ کے لوگوں سے واسطہ ہے نا, کیونکہ انسان کو پھر خود اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونا پڑتا ہے. گھر میں تو مائیں چیزیں سنبھال رہی ہیں, وہ کھلا رہی ہیں, پلا رہی ہیں, کر رہی ہیں, یہاں سب کچھ خود کرنا ہے, خود اپنی حفاظت کرنی, خود اپنے آپ کو بچانا ہے. تو اس سے انسان کے اندر زیادہ میچورٹی آتی, زیادہ پختگی آتی, اور پھر برداشت کی صلاحیت زیادہ آتی. موافق نفس چیزوں سے برداشت کبھی نہیں آئے گی, مخالف نفس چیز سے برداشت آئے گی. شروع میں آپ نہیں, نہیں نہیں میں یہ نہیں اٹھا سکتا, میں یہ نہیں کر سکتا, یہ نہیں ہو سکتا, لیکن پھر آپ وہی ہوتے ہیں کہ آپ کر رہے ہوتے ہیں. اتنا سبق میں کیسے یاد کروں, یہ نہیں ہو سکتا, اور پھر آپ کر رہے ہوتے ہیں. جن لوگوں کے اندر سیلف کنٹرول ہوتا ہے وہ وہی ہوتے ہیں جیسے ایک گھوڑے کو کنٹرول کرنا, جو جانے وہی گھوڑے کی سواری کر سکتا ہے, دوسرے انجوائے نہیں کر سکتے, اس پہ نہیں چڑھ سکتے, کہ جن کو گھوڑا کنٹرول نہ کرنا آتا ہو. تو اسی طرح جو لوگ اپنے نفس کو کنٹرول کرنا جانتے ہیں وہی سوار ہو سکتے ہیں, وہی شاہ سوار ہو سکتے ہیں, اور وہی تیز دوڑ سکتے ہیں, آگے بڑھ سکتے ہیں. تو بعض اوقات اللہ تعالیٰ پھر شاید اس لیے ایسے لوگوں کو جزا دینے کے لیے کیا کرتے ہیں, دنیا میں ہی ان کو کوئی ایسی چیز دے دیتے ہیں کہ جس سے دوسرے مسخر ہوتے جائیں. تو یہ جو جملہ ہے نا, وَلِنُعَلِّمَهُ مِن تَعْوِيلِ الْأَحَادِيثِ, یہ سب مخالف نفس, مخالف مواقع باتیں اس لیے دیں تاکہ وہ باتوں کی تہ تک پہنچے, معاملہ فہم ہو. اور حکومت کا راز معاملہ فہمی میں ہے. جو معاملے نہ سمجھتا ہو وہ تو ہر چیز بگاڑ کے رکھ دے گا, وہ تو الٹا دے گا, وہ تو بنے ہوئے کو بھی خراب کر دے گا. واللہ غالب علی امرہ, اور اللہ اپنے فیصلوں پہ غالب ہے, اللہ اپنا کام کر کے رہتا ہے. ولکن اکثر الناس لا یعلمون, لیکن اکثر لوگ جانتے نہیں کہ ان کو اس مشکل میں کیوں ڈالا گیا, ان کو سمجھ نہیں آتی کہ یہ ہمارے ساتھ کیوں ہو رہا ہے. اچھا, ہوتا کیا ہے جب انسان کسی امتحان میں پڑتا ہے نا, تو جو اس میں ٹھہر جاتے ہیں نا, وہ ٹھہر جاتے ہیں. اب دیکھیں بعض لوگ لفٹ میں نہیں بیٹھ سکتے نا, وہ فوبیا ہوتا ہے وہ ہائٹ کا یا اوپر چڑھنے کا. اب وہ کیا کریں گے, سیڑھی چڑھیں گے مثلا, تو دیر سے پہنچیں گے نا. اور جو اس کو برداشت کر جائے وہ چند سیکنڈ میں اوپر پہنچ جائے گا, تو فرق ہو جائے گا نا. تو جو شدتیں برداشت کر جاتے ہیں وہ تیزی سے آگے بڑھ جاتے ہیں,
اور جو شدت برداشت نہیں کر سکتے وہ رستے میں پڑے رہ جاتے ہیں. واللہ غالب علی امرہ ولکن اکثر الناس لا یعلمون, لیکن اکثر لوگ جانتے ہی نہیں, ان کو علم ہی نہیں کہ اللہ کا طریقہ کیا ہے, اللہ اپنے کام کیسے لیتا ہے. اچھا, جس طرح یہ یوسف علیہ السلام کو غلام بنا لیا گیا تھا, تو آپ یاد کریں حضرت سلمان فارسی کا قصہ, اگر آپ نے پڑھا کس طرح ان کو ایک ملک سے دوسرے میں, ایک جگہ سے دوسری جگہ پہ جانے کا اتفاق ہوا, اور پھر بالآخر وہ بک گئے, مدینہ آ گئے, ایک یہودی کے غلام بن گئے. حضرت بلال کس طرح ایک غلام بن کے یہاں, حضرت زید کو دیکھیں آپ جب وہ بک رہے تھے, حضرت خدیجہ کے غلام بن کے آئے, وہاں سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ گئے. اب ایک شخص منڈی میں کھڑا بک رہا ہو, اس کی عزت نفس پر, اس کی حالت پر کیا گزرتا ہو, اور خصوصاً کوئی اپنے ماں باپ کا بڑا ہی لاڈلا ہو اور اس کے ساتھ یہ سب ہو جائے, اس کے لیے تو اور بڑا امتحان. وہ تو رو رو کے سنبھل ہی نہ سکے کہ یہ ہو کیا گیا اور کیوں ہو گیا. تو بعض اوقات ہمارے ساتھ کوئی ایسی چیز ہو جاتی ہے کہ جس کو ہم اپنے لیے ناقابل برداشت سمجھ لیتے ہیں, یہ کیوں ہو گیا, اور پھر جلد بازی میں اللہ کے خلاف, اس کے فیصلوں کے خلاف بڑی سخت سخت باتیں کرتے ہیں نا سمجھی کی وجہ سے. لیکن جو یہ چوٹ کھا کے پھر سنبھل جائے اور شکوا نہ کرے, وہ درجہ اوپر چڑھ جاتا ہے. جو امتحان پر صبر کر جائے وہ لازمن بلند مرتبے پا لیتا ہے, اور جو اس موقع پہ پھسل جائے اور چیخے چلائے اور بے صبری کرے, وہ پھر اوپر نہیں جا سکتا, ہو سکتا ہے وہیں رہے اور ہو سکتا ہے اس سے بھی گر جائے. ولما بلغ اشدہ, اور جب وہ اپنی جوانی کو پہنچا, نیا امتحان آ گیا, لڑک پن سے جوانی کو آ گئے, یہیں رہے, یوں لگتا ہے کہ کچھ عرصہ یہاں پر رہے, کہ یہیں جوان ہو گئے. آتیناہ حکما وعلما, ہم نے عطا کی اس کو نبوت اور علم, نبوت اور قوت فیصلہ, حکم اور علم عطا کیا, اور یوں لگا جیسے اندھیرے میں ایک روشنی چمکی. ایسے میں انسان سمجھتا ہے کہ میری مشکلیں کٹ گئیں, لیکن ابھی نہیں کٹی. بعض اوقات ایسا تھا نا کہ سانس بند ہو رہا ہوتا ہے تو ایک دم آپ کو سانس لینے کا موقع مل جاتا ہے, ڈوبتے میں وہ باہر نکال کے سانس لینے کا موقع, اور آپ سمجھتے کنارہ آ گیا بس, لیکن نہیں آیا. وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ, اور اسی طرح ہم جزا دیتے ہیں محسنین کو. محسن کون ہے؟ یہاں یوسف علیہ السلام. کیا ہے ان کے محسن ہونے کی علامت؟ کہ اللہ کی ڈالی ہوئی آزمائش پہ خوبصورتی کے ساتھ صبر, بغیر کسی شکوے کے. اب ایک نیا امتحان شروع ہوتا ہے. جب نوجوان ہو گئے تو کیا ہوا؟ وَرَاوَدَتْهُ الَّتِي هُوَ فِي بَيْتِهَا عَن نَفْسِهِ, پھسلانا چاہا اس کو. راودا کمانا ہوتا ہے بات چیت کرنا, باتوں باتوں میں پھسلا لینا, باتوں کے ذریعے بہکا لینا, جیسے کسی سے میٹھی میٹھی باتیں کر کے اس کو اپنے ڈھب پہ لے آنا, اس کو منا لینا. دوسرے کو کسی کام پر جس کے کرنے کا وہ ارادہ نہ رکھتا ہو پھسلا لینا اور آمادہ کر لینا, اس کو راودت ہو کہتے ہیں. تو راودہ کا لفظ بہت استعمال ہوگا آگے. پھسلانا چاہا اس کو, اللتی اس عورت نے, ہوا فی بیتہا, جس کے گھر میں وہ رہ رہا تھا, گھر کی مالکہ نے اس کو پھسلانا چاہا. کس سے؟ ان نفس ہی, اس کے نفس سے, یعنی اس کے نفس پر وار کیا اور ناز و انداز سے اور خوبصورت باتوں سے اس پہ ڈورے ڈالنے لگی. اور ایک دن تو باتیں کرتے کرتے اس نے کیا کیا, ایک اور قدم آگے بڑھ گئی. وغلقت الابواب, دروازے بند کر لیے گھر کے, یعنی برائی کا ارادہ کر لیا. کتنا بڑا امتحان ہے ایک شریف انسان کے لیے کہ ایک عورت اس کو بہکا رہی ہے, اور وہ بھی وہ جو گھر کی مالکہ ہے, کہ جس کے احسان سے انسان سر نہ اٹھا سکے, اور خصوصاً اس کا شوہر جس نے کہا تھا اکرمی مسوا. وقالت, اور کہنے لگی, ہی تلک, آ جاؤ. ہی تا اسم فعل ہے بمانا امر, تحیت آواز دینے کو کہتے ہیں, بلانا. ہی تلک, جس طرح ہم کہتے ہیں ادھر آؤ, ہی تلک. قالا, یوسف علیہ السلام نے کہا,
معاذ اللہ، اللہ کی پناہ، یہ تم کیا کہہ رہی ہو؟ انہ ربی، بے شک وہ میرا آقا ہے، احسن مسوایا، جس نے عمدہ دیا میرا ٹھکانہ مجھ کو، میں اس رب کی نافرمانی کروں؟ یہاں ربی سے دو مراد ہیں، رب سے مراد اللہ، میرے رب نے مجھے ایک عمدہ ٹھکانہ دیا اور میں گناہ کا کام کروں، اس نے مجھے عزت دی اور میں اس کی نافرمانی کروں. اور دوسرا رب کا معنی کیا کیا گیا؟ اس عورت کا شوہر، کیونکہ رب البیت کہتے ہیں گھر کے مالک کو، اور عورت کے لیے کہتے ہیں ربۃ البیت، گھر کی مالکہ، تربیت بھی اسی سے ہے نفس. قال معاذ اللہ، انہ ربی احسن مسوایا. آپ دیکھیں کہ کبھی انسان کو کوئی برائی کی طرف بلائے تو اس وقت کیا سوچنا چاہیے؟ میں اللہ کی بات چھوڑ دوں، اس کی باتوں میں آ کر اس نے مجھے کیا دیا ہے؟ میرے رب نے تو مجھ کو سب کچھ دیا. اگر کوئی انسانوں سے بے وفائی کرنے کو کہے تو اس پر بھی انسان نہ مانے کہ لو، اس شخص نے میرے ساتھ احسان کیا اور تم مجھے اسی سے توڑ رہے ہو، وہ تو میرا محسن ہے، تم مجھے اسی کے خلاف بہکا رہے ہو، اس کو ناراض کرنے کے سامان پیدا کر رہے ہو. انہ لا یفلح الظالمون، یاد رکھو ظالم کبھی فلاح نہیں پاتے. یہاں ظالم کا معنی کیا ہے؟ جو اللہ کی نافرمانی کرے اور جو بندوں سے غداری کرے. بندوں سے غداری، انسانوں کی نمک حرامی. عموماً ہمارا حال کیا ہوتا ہے کہ جو شخص ہمارے ساتھ احسان کرتا ہے ہم اسی کی جڑیں کاٹنے لگتے ہیں، اسی کے ساتھ برا کرنے لگتے ہیں. ایسا برا کرنے والے کبھی کامیاب نہیں ہوتے، کیونکہ یہ کتنی دل توڑنے والی بات ہوتی ہے نا کہ ایک شخص کے ساتھ آپ ہمدردی کریں، آپ اس کا خیال رکھیں، آپ اسے کھلائیں پلائیں، اس کے ساتھ ہر بھلائی کریں، اور وہ اٹھ کر آپ ہی کو تنگ کرنا شروع کر دے. اسی لیے والدین کی نافرمانی کو کبیرہ گناہوں میں شمار کیا گیا. اللہ کے ساتھ شرک کے بعد بدترین گناہ ماں باپ کی ناراضگی، کیونکہ ماں باپ کے احسانات بڑے ہوتے ہیں. میں نے اپنی زندگی میں ایک اصول بنایا، مثلا میرے والد نے مجھے پڑھایا تھا، قرآن کی تعلیم خاص طور پر دی تھی. ایک تو والدین ویسے ہی بڑے محسن ہوتے ہیں، لیکن عموماً صرف ان کا والدین ہونے کا احسان ہم کو کم یاد رہتا ہے. لیکن اس کے ساتھ چونکہ وہ میرے استاد بھی تھے، تو مجھے زندگی میں کچھ بھی کہہ لیں، کچھ بھی کہہ لیں، میں نے کبھی ان کی بات مائنڈ نہیں کی، کبھی پلٹ کے جواب نہیں دیا، کبھی بدتمیزی سے بات نہیں کی. سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ اونچی آواز میں بھی بات. اور ہمیشہ ایک جھکا ہوا معاملہ، ایک شفقت کا معاملہ. کبھی میں نے بحث نہیں کی، ہنستے ہنستے کبھی کوئی بات ہوئی تو ہوئی، لیکن کبھی بھی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ کوئی ایسی چیز. کبھی ہوتا ہی ہے نا کہ والدین کی کوئی بات آپ کو پسند نہیں آتی، سب محبت احترام کے باوجود بعض جگہوں پہ آ کے انسان ڈس اگری کرتا ہے کچھ چیزوں میں. مثلاً یہ کہ جب کبھی زندگی میں مجھے بہت بڑی کامیابی ملی تو انہوں نے کبھی اس قسم کا اپریشیٹ نہیں کیا کہ ہم تکبر میں مبتلا ہو جائیں. پی ایچ ڈی کر کے واپس آئی تو مجھے کہنے لگے، مجھے اس بات کی زیادہ خوشی ہے کہ تم حج کر کے آئی ہو. اس دوران مجھے حج کی اللہ نے توفیق دی. کہنے لگے، مجھے اس بات کی زیادہ خوشی کہ تمہیں حج نصیب ہوا ہے. ہاں پی ایچ ڈی ٹھیک ہے، خود بھیجنے والے، خود میرے بچوں کو رکھنے والے، خود سپورٹ کرنے والے، اچھے اچھے خط لکھنے والے، دعائیں کرنے والے، سب کچھ کرنے والے، جو کر کے ایک شخص پہنچتا ہے، نہ خود کسی تکبر میں مبتلا ہے نہ بچے کو ہونے دیتے ہیں. کہتے ہیں ہاں ٹھیک ہے، الحمدللہ ہو گئی، لیکن مجھے خوشی ہے کہ تمہارا حج ہو گیا. کیونکہ مجھے اکثر کہتے تھے کہ میں تمہیں بہت خواب میں دیکھتا ہوں کہ تم میرے ساتھ طواف کر رہی ہو. بچپن میں بہت چھوٹی تھی تو مجھے کہتے ہیں میں تمہیں اپنے ساتھ طواف کرتے بہت دیکھتا ہوں خواب میں. تو اب اس میں آپ دیکھیں کہ عموماً یہی ہوتا ہے نا کہ والدین جس طرح ریئیکٹ کرتے ہیں بچوں میں بھی اسی طرح پھر ان چیزوں کی شے آنے لگتی ہے. اسی طرح ہمیشہ اپنے استادوں کے ساتھ میرا یہ معاملہ رہا. میں یونیورسٹی میں تھی اور یونیورسٹی میں عموماً اسٹوڈینٹس جو ہوتے ہیں وہ ایک ایسے لیول پہ پہنچ جاتے ہیں جہاں ان پہ پابندی نہیں ہوتی. ہوتا یہ تھا کہ کلاس میں کوئی بات ہوتی تو اسٹوڈینٹس آ کے ہاسٹل میں خوب خوب استادوں کے خلاف بولنا شروع کر دے، فلاں سر نے یہ کر دیا، فلاں ٹیچر نے یہ کر دیا. اور میرا جتنا وقت ہوتا تھا ان کے صرف منہ پہ ہاتھ رکھتے گزر، خدا کے لیے مت بولو استادوں کے بارے میں کچھ، وہ محسن ہیں آپ کے. اگر تم کو کوئی اختلاف رائے ہے تو جا کے سر سے ڈائریکٹ بات کر لو کہ آپ یہ کام نہ کریں. لیکن یہاں مجلسوں میں بیٹھ کے استادوں کو ڈسکس کرنا،
یہ اعمال کو بھی ضائع کرتا ہے اور محسن کے ساتھ نمک حرامی بھی ہے، ناشکراپن ہے. حضرت علی کا قول ہے نا کہ جس نے مجھے ایک لفظ سکھا دیا میں اس کا غلام بن گیا، جہاں چاہے مجھے بیچ ڈالے. یہ بات میں صرف اس لیے کر رہی ہوں کہ عموماً ہمارے ہاں یہ جو علم کی، علماء کی، استادوں کی، والدین کی، بزرگوں کی جو ایک ناقدری اور بے احترامی آ گئی ہے، اس سے معاشرے میں بہت سی خرابیاں پیدا ہو گئیں. کیونکہ جس معاشرے کے اندر سے احترام اٹھ جاتا ہے وہاں سے خوشی اٹھ جاتی، اور جس معاشرے میں بڑوں کی طرف سے بچوں پہ شفقت اٹھ جاتی وہاں بھی خوشی ختم ہو جاتی. یعقوب علیہ السلام کے کردار میں کیا نظر آتا ہے کہ بچوں کے اتنے بڑے جرم پر کہ عزیز ترین چیز چھین کے اور جھوٹ بول کے اور قسمیں کھا رہے ہیں اور غلط کام کر، ایک پہ ایک غلط کام کر رہے ہیں، اور وہ کتنے تحمل سے معاملہ کر رہے ہیں. تو ظالم کون؟ جو نمبر ایک اللہ کی فرما برداری سے نکلے، اللہ کی بات کے مقابلے میں جب لوگوں کی بات آئے تو اس کو مان بیٹھے، جیسے اس کیس میں ہو رہا ہے کہ وہ برائی کی دعوت دے رہی ہے اور وہ کہتے ہیں یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں ایک گناہ کا کام کروں. وہ حدیث تھی نا کہ عرش کے سائے تلے سات لوگ ہوں گے، ان میں سے ایک کون؟ وہ نوجوان جس کی جوانی عبادت میں گزری. اور اسی طرح جوان ہی کے بارے میں ایک اور بات آتی ہے کہ ایک ایسا مرد جس کو کوئی اونچے گھرانے کی عورت، اونچے گھرانے کی مراد کیا ہے کہ انفلوئنشل ہو، خوبصورت ہو، وہ برائی کی دعوت دے اور وہ اس کو قبول نہ کرے کہ میں تو اللہ سے ڈرتا ہوں. اب دیکھیں نا کہ مرد عموماً خود عورتوں کی طرح مائل ہو جاتے، لیکن ایک شخص، ایک مرد جو اپنی نگاہوں کو بچا کے رکھے، عزت آبرو کو بچا کے رکھے، اور کوئی عورت اس کو اپنی طرف مائل کرنے کی کوشش کرے، تو مرد کا ایسے موقع پہ سنبھلنا بہت ہی مشکل بات ہے. تو جو ایسے میں خود کو سنبھال جائے، دوسرے کی دعوت کو ٹھکرا دے، اور آپ دیکھیں ایسی دعوت ٹھکرانا کسی کی عزت نفس پہ چوٹ مارنا ہے جو ناقابل معافی جرم ہو سکتا ہے کسی انفلوئنشل انسان کے سامنے کہ اچھا تم نے مجھے ناراض کیا، اب دیکھو تمہاری کیا ہو بنتی ہے درگت. فرمایا ایسا شخص عرش الہی کے سائے تلے ہوگا، اللہ کے پیارے بندوں میں سے جو اللہ کی خاطر گناہ کی طرف قدم نہ اٹھائے. نہیں، یہ میں نہیں کر سکتا، میرے رب نے میرے پہ بڑے احسان کیے ہیں، اس نے مجھے اتنا کچھ دیا، میں اسی کی ناراضگی کا کام کروں. اچھا ہم لوگوں کا حال کیا ہوتا ہے؟ جب ہمیں کوئی خوشی ملتی ہے ہم اللہ کو زیادہ ناراض کرتے. کوئی شادی کا موقع ہو، کوئی پارٹی ہو، کوئی خوشی کا موقع ہو، ہم ہر غلط کام کرنے کو تیار ہو جاتے ہیں. جن کو عام دنوں میں ہم برا کہتے ہیں ان دنوں میں ہم خود بھی کر لیتے ہیں ساتھ. کتنی عجیب بات ہے نا، کتنی نمک حرامی ہے. اور اسی طرح انسانوں کے ساتھ جب اپنا کوئی مفاد سامنے آتا ہے تو دوسرے کو کاٹ کے پرے رکھ دیتے ہیں. تو اللہ کا فیصلہ کہ انہ لا یفلح الظالمون، ظالم کامیاب نہیں ہو سکتے، وقتی طور پر وہ کتنے بھی طاقتور ہوں. یہ کتنی سمجھداری کی بات تھی ان کی، اور اتنی بڑی آفر کو ٹھکرا دیا. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.